दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں اور میرے عزیز دوستوں، میں گلزار مزمل اپنے یوٹیوب چینل رہنمائے روحانیات کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں دوستوں ایک بے مثال عمل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اس امید کے ساتھ کہ میرے پہلے اعمال کی طرح آپ کو یہ عمل بھی بہت پسند آئے گا۔ دوستو، آج کا میرا ایک خاص عنوان ہے عمل کا، جس کا نام ہے تسخیر جنات۔ دوستو، تسخیر کے عمل تو بہت سے ملیں گے آپ کو، لیکن ایسا عمل جو منٹوں میں اثر دکھائے وہ بہت کم ہوا کرتا ہے۔ یہ ایک روزہ عمل ہے، اور ایک روزہ عمل میں ہی آپ کو اتنا کچھ ملے گا کہ سمیٹنا مشکل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوستو، اس عمل کے اندر بہت سی تاثیر چھپی ہوئی ہے جو صرف عمل کرنے والا ہی جان سکتا ہے۔ دوستو، عمل اس طریقے سے ہے کہ سورۃ الکوثر، یعنی کہ انا اعطیناک الکوثر، یہ پوری سورہ آپ نے 1300 بار اس کا ورد رکھنا ہے، اور ایسے کرنا ہے ورد آپ نے کہ دوران چاند گرہن آپ کالا کپڑا کے اوپر لے کر آپ پڑھیں گے آپ، اور آپ نے دعا یہی ایک صرف رکھنی ہے کہ تسخیر جنات ہو جائے۔ تو چند دنوں کے اندر تسخیر جنات آپ کو فیل ہوگا، یہاں تک کہ منہ کا ذائقہ آپ کا کڑوا رہنے لگ جائے گا، تو سمجھو کہ جنات آپ کے پاس آنے لگ گئے ہیں، تسخیر ہو گئی ہے۔ اور پھر آپ چند دنوں میں جو بھی آپ کی خواہش ہوگی یا جو بھی چاہت ہوگی کہ یہ کام ہو جائے، تو وہ غائبانہ طور پر آپ کا ہو جائے گا۔ یہ عمل انتہائی آسان عمل ہے، اس عمل میں کسی قسم کے حصار کی کوئی اہمیت نہیں ہے، کوئی اس کی خاص اہمیت کو ضرورت نہیں ہے۔ باقی دوستو، دوران چاند گرہن آپ نے ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ سفید رنگ کا کوئی برتن کے اندر دودھ لے لیں، یعنی کہ سفید برتن جیسے جو ہے نا چینی کی پلیٹ ہوتی ہے، اس کے اندر دودھ تھوڑا سا جو ہے ڈال کے اپنے پاس ہر صورت میں رکھنا ہوگا، تو تب ہی اس کی تاثیر واضح ہوتی ہے۔ دوستو، یہ عمل انتہائی آسان عمل ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی خاص کوئی ایسی بات نہیں ہے ڈرنے کی کہ ڈر لگنے والا کوئی ایشو ہو، اور نہ ہی اس میں کوئی ایسا ہے کہ جو نا حصار کی ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ عمل کے اندر یہ نہیں ہے کہ فوری طور پہ حاضرات ہو جاتی ہیں، نہیں، ٹینشن نہیں لینی آپ نے، یہ جو نا چند دنوں کے اندر خود بخود جو نا غائبانہ طور پر حاضرات ہوتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے ممکن کہ یہ سامنے قوتیں آ جائیں، لیکن کم ہوا ہے ایسا عام طور پر۔ باقی یہ ہے کہ جو بھی کوئی غائبانہ کام ہوگا آپ کا، وہ منٹوں کے اندر پورا ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آہستہ آہستہ یہ قوتیں سامنے بھی آنے لگتی ہیں، یہاں تک کہ خواب کی حالت میں دیدار ہوگا، یعنی کہ جو ہے نا بزرگوں کی جو ہے نا زیارتیں بھی ہوا کریں گی۔ یہ ایسا عمل ہے۔ امید ہے دوستو آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی، اگر کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو وہ مجھ سے رہنمائی لے سکتا ہے۔ باقی اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں۔ اب اگلی ویڈیو کی آمد تک کے لیے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔